السلام علیکم. یہ آج مسز نے کھیر بنائی تھی تو نان موا کے کھیر میں لگا کے اور یہ اپنے کچھ پیکٹ بنائے ہیں تو یہ میں جنرل ہاسپٹل تقسیم کرنے کے لیے آیا ہوں. یہ جنرل ہاسپٹل تقسیم کرنے کے لیے آیا ہوں. ابھی ہم بچوں کے ساتھ جاؤں گا. یہ شیز میس اور یہ کیس کے ساتھ جا کے میں تقسیم کروں گا جا کے بچوں یہ ہاسپٹل میں. ٹھیک ہے, بس دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اس کا. بچوں میں دور دور سے لوگ آئے ہوتے ہیں ہاسپٹل میں تو ان کو جا کے تقسیم کرتے ہیں. نان اور کھیر میرا کام بھی شروع ہو گیا. Thank you.